मादरे वतन के दिफा और सलामती के लिए अपनी जानों का नजराना पेश करने वाले शुहदा को खराज अकीदत पेश करने के लिए पूरी कौम पुरज़्म शुहदा की लाजवाल कुर्बानियों को सलाम पेश करने और उनके लवाहिकीन से यकजहती के लिए कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद में अज़मत शुहदा कन्वेंशन का इनेकाद। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ तकरीब में शिरकत करेंगे। कन्वेंशन में शुहदा और गाजियों को खराज अकीदत पेश किया जाएगा। भारतीय फजाइया को लोहे के चने चबवाने वाला पाकिस्तान का शेर दिल पायलट विंग कमांडर हसन सिद्दीकी का यौम तकरीम शुहदाए पाकिस्तान के मौके पर पैगाम। पाकिस्तान के हवाले से आपसे बात कर रहा हूँ। पाकिस्तान एक खिता अर्ज़ का नहीं बल्कि एक आइडियोलॉजी, एक अज़्म का नाम है और इस नज़रिए की बका के लिए पाक अफ़वाज और बिलखसूस पाकिस्तान फ़ज़ाइया ने माजी में भी किसी भी तरह की कुर्बानी देने से दरिग़ नहीं किया और इंशाअल्लाह आने वाले वक्तों में भी कोई कसर नहीं उठा रखेंगे। हम वो ज़िंदा कौम है जिन्होंने ना सिर्फ अपने शहीदों को अपने अंदर ज़िंदा रखा हुआ है बल्कि हर लम्हे उनके लहू का कर्ज उतारने के लिए ख़ुद को तैयार करते हैं। आखिर में मैं दुश्मनाने पाकिस्तान को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि पाकिस्तानी कौम का वक़ार, इसका अज़्म और नज़रिया पाकिस्तान हमारे लिए नॉन निगोशिएबल है। पाकिस्तान जिंदाबाद। अपने शहीदों। पाक फौज से सारी यकजहती का सिलसिला जारी। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में रैलियों का इनेकाद। शुरका ने हाथों में पाकिस्तानी परचम उठाकर पाक फौज और FC के हक में नारे लगाए। पाकिस्तान की फौज दुनिया की बहादुर तरीन फौज है। फौजी तंसीबात पर हमलों और जलाने की मज़म्मत करते हैं शुरका। PTI रहनुमा कंवल शोज़ब का GHQ पर धावा बोलने में किरदार बेनकाब हो गया। कंवल शोज़ब की मुबैना ऑडियो लीक मंजर आम पर आ गई कि किस तरह खवातीन को मुनज़्ज़म करके GHQ पर हमले के लिए उकसाया गया। खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी के मुकदमात में मतलूब मजीद 142 अफराद गिरफ्तार कर लिए गए। गिरफ्तार मुल्ज़िमान की तादाद 951 हो गई। पुलिस हुक्म। आलमी वबाई फंड बोर्ड की दोबारा तश्कील के लिए फंड सीक्रेट का पाकिस्तान से राब्ता। पाकिस्तान का बाज़ाब्ता तौर पर सीट बरकरार रखने का फैसला। कोरोना वायरस के खिलाफ पाकिस्तान की मौसर हिकमत अमली की पूरी दुनिया मोतरफ। वज़ीर सेहत अब्दुल कादिर पटेल का जनीवा में वबाई अमराज फंड के इजलास से खिताब। निकना वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत LDA की गवर्निंग बॉडी का इजलास। मुतादिद फैसलों की मंजूरी। इदारे की जानिब से ली गई अराजी का मुआवजा मार्केट रेट के मुताबिक LDA को अदा करने की हिदायत। जिन लोगों से अराजी ली गई है मुआवजा उनका हक है। मोहसिन नकवी। मकबूजा वादी में G20 सरबराह इजलास में भारत की जगहसाई। चीन, तुर्किया, इंडोनेशिया, सऊदी अरब में शिरकत नहीं की। मकबूजा कश्मीर में सूरत हाल मामूल पर दिखाने की भारत की कोशिशों को शदीद धचका। बदहवास भारतीय खुफिया एजेंसियों का एक और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का मंसूबा बेनकाब। श्रीनगर में भारत की मेजबानी में ग्रुप 20 इजलास। सहाफियों के कश्मीर के बारे में सवालात पर भारतीय वजीर जितेंद्र सिंह का इजहार बरहमी। अगर कश्मीर में इतने बड़े पैमाने पर बैनुल-अक़वामी प्रोग्राम का इनेकाद मुमकिन है तो फिर सियासी अमल मुमकिन क्यों नहीं। भारतीय वजीर सहाफी के सवाल पर सीख पा मखसूस ज़हनियत रखने का इल्जाम आयद कर दिया। यूक्रेन का शदीद हमला पसपा कर दिया। 24 घंटे तक जारी रहने वाली लड़ाई में 70 से ज्यादा हमलावरों को मार दिया गया। रूसी फौज का दावा। रूस ने इन हमलों का इल्जाम यूक्रेन के फौजी तकरीबकारों पर लगा दिया। रूस मुखालिफिन ग्रुप फ्रीडम ऑफ रशिया लेजेंड ने हमलों की जिम्मेदारी कबूल कर ली। पाकिस्तान अहम शराकतदार है, इक्तसादी शराकतदार है। तालिबान के बरसर इक़्तिदार आने के बाद से पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान तिजारत में खातिर का इजाफा हुआ है। पाकिस्तान को अफगान बरामदात का हजम 1 अरब 20 करोड़ डॉलर की रिकॉर्ड सतह तक पहुंच गया है, जो माजी में 400 मिलियन डॉलर तक महदूद था। अफगान अबूरी वजीर सनअत और तिजारत नूरुद्दीन अजीजी। ओमान में जूनियर हॉकी एशिया कप। पाकिस्तान अपना दूसरा मैच आज थाईलैंड के खिलाफ खेलेगा। कौमी टीम ने पहले मैच में चाइनीज ताइपे को 1 के मुकाबले में 15 गोल से हराया। मोहम्मद सुफियान खान और अब्दुल हन्नान शाहिद की हैट्रिक। क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 के क्वालिफायर के शेड्यूल का ऐलान। मेगा इवेंट में जगह बनाने के लिए 10 टीमें मद्दे मुकाबिल होंगी। ग्रुप ए में 2 मरतबा के वर्ल्ड चैंपियन वेस्ट इंडीज के अलावा जिम्बाब्वे, नेदरलैंड्स, नेपाल और USA शामिल।
1996 का आलमी चैंपियन श्रीलंका, आयरलैंड, स्कॉटलैंड, ओमान और मुत्तहिदा अरब अमारात ग्रुप बी का हिस्सा होंगे। क्वालिफायर मैचेस 18 जून से 9 जुलाई तक जिम्बाब्वे में खेले जाएंगे। और कोयटा में 34वें नेशनल गेम्स का दूसरा मरहला, मेडल्स टेबल पर पाकिस्तान आर्मी सर फहरिस्त, वापडा की दूसरी और नेवी की तीसरी पोजीशन। गेम्स 30 मई तक जारी रहेंगी। तकरीर करता हूँ और मुल्की हालात पर भी बात करता हूँ, मगर कॉन्वोकेशंस में मेरा ताल्लुक़ आपकी पर्सनालिटी के साथ किन चीज़ों को आपने पकड़ कर रखना है, उनके अंदर हज़रत मूसा की दुआ सबसे अहम है। फॉर एनी ग्रेजुएटिंग स्टूडेंट उससे बेहतर दुआ नहीं हो सकती। फॉर एनी पर्सन उससे बेहतर दुआ नहीं हो सकती। फॉर एनी पर्सन हु ग्रेजुएटेड 40-50 ईयर्स अगो, इससे बेहतर दुआ नहीं हो सकती। कि और वो दुआ कब मांगी? वो दुआ जब मांगी जब हज़रत मूसा को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि जाओ फ़िरौन के दरबार में और वहाँ दावत दो। अब फ़िरौन के दरबार में जाकर दावत देना परेशान हो गए वो। फ़िरौन के मिस्र से हज़रत मूसा निकले जब थे, जब उनके हाथ से एक ज़ालिम फ़िरौनी का कत्ल भी हुआ था, तो वो जाते हुए घबरा रहे थे। तो अल्लाह ताला ने हिम्मत बंधाई, तो उसने कहा मूसा हम तुम्हें 7 ताकतें देंगे, जिसमें से एक आपने पढ़ा होगा असाए मूसा, दूसरा ये कि मूसा तुम अपना दायां हाथ बगल में रखोगे तो निकालोगे तो उसमें से रोशनी निकलेगी। बहुत सारी ऐसी 7 मुअज्जे हज़रत मूसा को दिए गए, फिर भी हज़रत मूसा घबराए हुए थे। और जो हज़रत मूसा की बाइबल में अक्कासी है वो कुछ इस तरह से है कि अल्लाह ताला सुब्हानहू व तआला ने फरमाया, और ये ज़िक्र है एक सहराए सीना के अंदर सेंट कैथरीन का चर्च है। तो ईसाई मज़हब वाले ये समझते हैं कि वहाँ हज़रत मूसा की ये गुफ्तगू अल्लाह सुब्हानहू व तआला से हुई, और बाइबल के अंदर उसका ज़िक्र है कि बर्निंग बुश, कि वो झाड़ी में से आग निकल रही थी मगर झाड़ी जल नहीं रही थी, अल्लाह का नूर नज़र आ रहा था। और अल्लाह ताला बाइबल में है कि फरमाता है कि तुम चप्पलें उतार कर बैठो क्योंकि ये सीक्रेट जगह है। तो हज़रत मूसा की 2 चप्पलें, जो रेनेसांस ने हज़रत मूसा की अक्कासी की, उसमें 2 चप्पलें उनके साथ रखी हुई हैं। तो उसके जब हज़रत मूसा अल्लाह ताला से फरमाते रब इश्रह ली सदरी, ए मेरे रब मेरा सीना खोल दे। अच्छा, ये दुआ एक्चुअली यू गॉन थ्रू दैट, आपका सीना इल्म के लिए खोला गया है, सिर्फ खोला गया है। सीने में जज्ब करना और सीने में मज़ीद इल्म तलाश करना ये आपके ऊपर मुनहसर है। तो ये हमेशा की दुआ है, या अल्लाह मेरा इल्म के लिए सीना खोल दे। ये जो हम उम्र के साथ साथ इसमें गुरूर करने लगते हैं कि हमें बहुत कुछ मालूम है, अल्लाह की कायनात में आपको कुछ नहीं पता, कुछ नहीं पता। इतनी बड़ी कायनात, लाखों उलूम है, कुछ नहीं आपको पता, मगर एक गुरूर होता है। तो या अल्लाह मेरा सीना खोल दे, रब्ब इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी। और बच्चों आपके लिए फिर कि मेरे लिए काम आसान कर दे, इससे बेहतर दुआ क्या हो सकती है ज़िंदगी में कि अल्लाह मेरे लिए काम आसान कर दे। मैं खुद मुस्तकिल रोज़ाना कामों की जस्तजू में चलता हूँ, मेरे ऊपर तो बड़ी जिम्मेदारियाँ हैं, अल्लाह मुझे माफ़ करे। अल्लाह से मैं दरगुजर की दरख्वास्त करता रहता हूँ, मगर आपके लिए भी अल्लाह मेरे काम आसान करता है। वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी, बाइबल में है कि हज़रत हारून की ज़बान में थोड़ी सी लुकनत थी। कुरान के अंदर जो सही है वो ये कि हज़रत मूसा की ज़बान में थोड़ी सी लुकनत थी। तो हज़रत मूसा अल्लाह ताला से कहते हैं, अल्लाह ताला मेरी ज़बान में फरावानी पैदा कर दे, लोगों को जो मैं कहना चाहता हूँ वो समझ सकें। वाहलुल मिन लिसानी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी। और फिर आखिरी चौथा हिस्सा इसका है यफ़क़हू क़ौली, कि जो मैं कहूँ वो लोगों की समझ में आ जाए। इससे बेहतर ये जो 2 आखिरी चीज़ें, इससे बेहतर कम्युनिकेशन स्किल कोई और हो नहीं सकती। अल्लाह मेरा सीना खोल, मेरे काम आसान कर, मेरी ज़बान खोल दे कि मैं लोगों से गुफ्तगू आसानी से कर सकूं और लोग मेरी बात समझ जाएं। तो बच्चों इस दुआ को ज़रूर पकड़ लेना, क्योंकि अल्लाह ताला इल्म का ज़िक्र कुरान में है
कम है, 2-3 जगहों पर है। रब्बे ज़िदनी इल्मा, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब फरिश्ता वही लाता था तो याद करते थे, याद करने की कोशिश करते थे तेज़ी तेज़ी से कि मैं भूल ना जाऊं कि ये वही आई है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया तुम्हें याद कराना मेरा काम, तुम सिर्फ दुआ करो कि अल्लाह मुझे इल्म दे। इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़ वाली सूरत के अंदर भी अल्लाह ताला इल्म के लिए कहता है। उसके अलावा बच्चों, कुरान जो है वो किस चीज़ से भरा हुआ है, इट इज़ सरप्राइजिंग फॉर मी एंड दिस थिंग। आदमी ज़िंदगी भर कुरान पढ़ता रहता है मगर मुख्तलिफ़ अदवार में, मुख्तलिफ़ मुश्किलात में, मुख्तलिफ़ मुसीबतों के अंदर और ज़िंदगी के स्टेजेस के अंदर मुख्तलिफ़ चीज़ें समझ आती हैं। तो पिछले दिनों मुझे ये ख्याल हुआ कि इंसानों के अंदर इतनी नफ़रत कैसे बढ़ जाती है। तो मैंने इसके ऊपर पढ़ा भी, फिर कुरान का जब मुताला किया तो पता ये चला कि 2 चीज़ें हम तो छोड़ें, मुझसे बड़े बड़े आलिम, मैं तो आलिम नहीं हूँ, आलिम मौजूद हैं जो पहचानते होंगे, मैंने नहीं पहचाना था। मैंने 2 चीज़ें पहचानी। एक तो ये पहचाना कि कुरान पूरा मजमुआ है इंसानी वाक़यात का और ताल्लुक़ात का, पूरा मजमुआ है। इल्म का मैंने आपसे जिक्र किया 2-4 जगहों पर है। आपको ये मालूम है कि इबादात के एतबार से है जिक्र, मगर हदीसों में ज़्यादा है कि नमाज कैसे पढ़ो। तो फिर किस बात का जिक्र है? इंसानी ताल्लुक़ात का जिक्र है कि इसने ये किया, उसके साथ ये हुआ, उसने ये किया, उसके साथ ये हुआ। कौमों की तारीख़ है, किस कौम ने क्या काम किया, उस एतबार से वो तारीख़ है। और दूसरी चीज़ जो बड़ी अहम है, जो मैं आपको बच्चों, आपको ख़ास तौर पर, क्योंकि मैं खुद सीख रहा हूँ, आपको ख़ास तौर पर कि आई वॉन्ट यू टू हैव अ हेड स्टार्ट इन हाउ यू रिलेट टू पीपल। एंड व्हाट इज़ द हेड स्टार्ट? मुझे ख्याल हुआ कि जब मैं नमाज पढ़ता हूँ तो शुरू से लेकर आखिर तक मेरा तरीक़ा क्या है? इट्स वेरी सिंपल टू अंडरस्टैंड। मैं अल्लाह की तारीफ़ करता हूँ, कलामे मिलाता हूँ, वाह वाह सुभान अल्लाह, आप ही हैं, सब कुछ आप करते हैं, सारी तारीफ़ें शुरू करता हूँ। उसके बाद छोटी सी अपनी दरख्वास्त देता हूँ, इहदिना सिरातल मुस्तकीम मिसाल के तौर पर, फिर तारीफ़ें करता हूँ, फिर थोड़ी सी कहीं से दुआइया कोई मैं अल्लाह से मांग लेता हूँ, फिर तारीफ़ें करता हूँ। सारी नमाज को अगर आप मानो से पढ़ लें तो तारीफ़ें और ज़रा सी दरख्वास्तें मौजूद हैं। अच्छा, यहाँ इंसान अगर किसी की तारीफ़ करे तो खुशामदी कहलाएगा, क्योंकि उसकी नीयत खुशामद करने की हो सकती है। मगर कुरान तो मुझे सिखाता यही है कि हर बड़े से जहाँ तुम बात करने जाओ, जहाँ उसके दिल पर असर करने जाओ तो उसकी सही तारीफ़ करो। खुशामदी तारीफ़ में तो गलत तारीफ़ भी होती है ना, उसकी सही तारीफ़ करो और अपना मुद्दा बयान करो। ये खुशामदी कैफियत नहीं है, ये एक तरीक़ा है गुफ्तार का, ये एक तरीक़ा है कम्युनिकेशन का। मैं इसमें वाक़यात का भी जिक्र कर सकता हूँ, मगर आपका वक्त भी बहुत कीमती है तो लिहाजा उसको छोड़ दूंगा। मगर दूसरी बात क्या है? अच्छा, दूसरी बात यह है कि इसी नमाज के अंदर और कुरान के अंदर अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं बार बार, हर नेकी पर। जो मुझे, मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ। आज मेरा दिन अच्छा गुजर गया, अल्लाह तेरा शुक्र है। सेफ्टी के साथ गुजर गया, अल्लाह तेरा शुक्र है। बीमारी, व इज़ा मरिज़्तु हुवा यशफ़ीन, जब मैं, ये भी हज़रत मूसा की है शायद दुआ, कि जब दुआ भी है और वाक़याती कैफियत है कि जब मैं बीमार होता हूँ तो अल्लाह शिफा देता है, तो ये भी मैं उसका शुक्रिया अदा करता हूँ। आप ये बताइए, आप कितनों का शुक्रिया अदा करते हैं? यह है इंसानी ताल्लुकात। मुस्तकिल शुक्रिया अदा कीजिए, अपने माँ बाप का करिए। आपको याद आए कि मेरे ऊपर कोई एहसान हुआ, आप शुक्रिया अदा करिए। हम अपनी अना से की वजह से महसूस करते हैं कि हम क्यों शुक्रिया अदा करें। मेरी ज़िंदगी में मैं अगर याद करना चाहूँ तो सैकड़ों लोग होंगे who just I had a small interaction with them, मगर ये कि उनकी एक बात का मेरे ऊपर असर हुआ या उनकी वजह से मुझे कोई खुशी हुई तो मैं शुक्रिया अदा करूँ। तो ज़िंदगी में बच्चों बेइंतहा ज़रूरी है कि जिस पेशे में आप जा रहे हैं, इतना खूबसूरत आपने हलफ उठाया है। और मैं वाइस चांसलर साहब से मैं ये कह रहा था कि अगर ये हलफ पर पूरे उतर गए तो आप मुकम्मल इंसान बन गए, मुकम्मल इंसान बन गए अगर हलफ पर पूरे उतर गए। तो लिहाजा
ہمارے ہاں انسانوں کے اندر یہ بھی بڑی کیفیت ہے کہ جب بڑا عہدہ اور سنبھالنا ہوتا ہے تو حلف اٹھا دیتے ہیں، اس کے بعد دوسرے دن بھول جاتے ہیں، واپس اپنی انہی حرکتوں پر آ جاتے ہیں جن حرکتوں سے گزرتے آئے تھے۔ تو لہٰذا میں چاہتا ہوں کہ کیونکہ زندگی کے اس موڑ پر جس راستے پر آپ نکل رہے ہیں تو حلف کے الفاظ جو ہیں وہ اپنا لیجئے۔ بہت بڑے بڑے الفاظ ہیں، شاید سارے آپ پورے نہ کر سکیں کیونکہ آپ اور میں انسان ہیں، مگر یہ کہ ان کو پڑھتے رہیے تاکہ آپ اس کے قریب آئیں۔ اچھا، اب آپ کو اگر یہ غلط فہمی ہے کہ آپ کو علم مل گیا تو میں آپ کی وہ غلط فہمی دور کرنا چاہتا ہوں۔ آپ کے استادوں نے صرف دروازہ کھولا ہے آپ کے لیے، آئی آنیسٹلی بلیو دیٹ، اور خاص طور پر بیماریوں کے حوالے سے صرف دروازہ کھولا۔ یو ہیو نو آئیڈیا واٹ دا ہیومن باڈی از آل اباؤٹ۔ یہ انسان یہاں پر 10-15 ہزار سال میں پہنچا ہے، تو کوئی سٹیج 18ویں صدی کی، 19ویں صدی کی، 20ویں صدی کی کوئی سٹیج پر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میڈیسن اور بیماری اور اس کی تشخیص مکمل ہوئی؟ نہیں ہوئی۔ اس کے بعد ہر ڈیکیڈ میں آپ کی ترقی ڈبل ہو گئی، اور اب زمانہ اور بدل رہا ہے۔ لیٹ می اوپن یور آئیز ٹو ڈفرینٹ فینومینا۔ میرا پوتا جو ہے وہ اب سیکنڈ ایئر ڈینٹل کالج میں ہے، تو وہ مجھ سے کہتا ہے کہ دادا اس وقت میں اگر اپنا ٹیلی فون نکالوں تو ہر سمٹم کے اعتبار سے میں تلاش کر سکتا ہوں کہ کیا پاسبلٹی اور ڈیزیزز ہیں، تو مجھے یاد کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اینڈ دیٹس اے ویلڈ کویسچن کہ میں یاد کیوں کروں جب ایوری تھنگ از ان ایکسیس۔ میں یاد اس لیے کرتا ہوں، میں نے یاد اس لیے کیا کہ جب کوئی مریض میرے پاس آئے تو بجائے اس کے کہ کتابوں کو کھنگالوں، کتابوں کے وہ چیپٹرز نکالوں، اس بیماری کے سمٹمٹولوجی دیکھوں، ڈفرینشیل ڈائگنوسس تلاش کروں، تو میں اپنی ریم کے اندر یہ ساری چیزیں میں نے یاد رکھی۔ مگر میری ریم آج کل کے بچے بڑی آسانی سے سمجھیں گے کہ لوگوں کا کہنا ہے کہ آپ کی ریم جو ہے اور میموری سب ملا کر 5 GB سے زیادہ نہیں ہے، 5 GB سے زیادہ نہیں ہے، اس سے زیادہ تو آپ کے ٹیلی فون میں ہے۔ امیجن کریں، سو واٹ آر یو کمپیٹنگ ود؟ ہاؤ ول یو ہیو ٹو تھنک آف اے ڈفرنٹ ورلڈ؟ سو یہ جو تعلیم آپ کو ملی ہے، یہ جب ملی تھی اس کے ایک ہفتے بعد یہ دقیانوسی ہو گئی ہے، because the world is changing very fast. Let me remind you. And if you want to read books, there are a number of books which I usually suggest کہ اس کو پڑھو، تمہیں تعجب ہوگا کہ میڈیکل سائنس کتنی بڑھ رہی ہے، میڈیکل سائنس میں لانجیوٹی کتنی بڑھ رہی ہے، اور لانجیوٹی کے متعلق لوگ یہ کہتے ہیں کہ ڈونٹ ڈو اینی تھنگ بیڈ اینڈ ڈائی ان دا نیکسٹ 10 years، کیونکہ ہر سال لانجیوٹی کے سمجھایا جاتا ہے کہ 1 سال بڑھ رہا ہے لانجیوٹی کے اعتبار سے۔ کیوں؟ کیونکہ سائنسز بڑھ رہی ہے۔ اچھا، ایک اور چیز آپ کو بتاؤں، کیونکہ جب آپ پڑھتے ہیں تو آپ نے حاصل کیا ہوگا کہ آپ کے یہاں ایفیکیسی آف ڈرگز کو جب میجر کرتے ہیں تو بہت سارا چینج پچھلے 100 سال میں یہ آیا کہ رینڈم کنٹرولڈ سٹڈیز ہوئی، اور بائزین اسٹیٹسٹکس، بائز واز اے پادری آف دا چرچ جس نے کہا کہ یار یہ اینیکڈوٹل کہانی کہ جی میری دوا کا اثر بڑا اچھا ہے اور 4 مریض میں نے ٹھیک کر دیے اس دوا سے، تو دیٹ از ناٹ واٹ سائنس از آل اباؤٹ۔ تو رینڈم کنٹرول بلائنڈ اسٹڈیز سے آپ کا ریسرچ یہاں تک پہنچا جو دوائیوں میں کی جاتی ہے۔ اب یہ پاسبلٹی ہے ود نیو AI اینڈ نیو تھنگس کے ڈرگس کے حوالے سے، ریسرچ کے حوالے سے، ڈیٹا کے حوالے سے بلینز آف بٹس آف ڈیٹا۔ لیٹ می گیو یو این آئیڈیا، کیونکہ آپ میں سے کچھ لوگ کچھ اسٹیٹسٹکس پڑھ لی ہوں گی یا سمجھ گئے ہوں گے۔ جب میں نے اپنی پہلی ماسٹرز کیا مشیگن سے 75 میں، تو آئی ہیڈ 5 ویریبلز اسٹیٹسٹیکلی ان مائی ریسرچ۔ ان 5 ویریبلز کو میں نے 6 مہینے کارڈز پر پنچ آؤٹ کیا، کمپیوٹر زمانے میں کارڈز پر چلتے تھے، 6 مہینے میں کارڈز پر پنچ آؤٹ کیا، اور وہ 5 ویریبلز ٹیسٹ ہوئے اور میری ریسرچ کی ویلیڈیٹی اور انویلیڈیٹی سب ثابت ہوئی۔ 5 مہینے لگے، 6 مہینے لگے۔ آج کل کے زمانے میں یہ 5 ویریبلز کے ساتھ ہوا تھا، آج کل کے زمانے میں بلینز آف ویریبلز آر لکڈ ایٹ۔ چیٹ GPT جو بڑا مشہور ہے، اب آپ لوگوں کے دماغ پر اب خبروں سے آنے لگا، I spoke on ChatGPT and the pressure on Ustad
in College of Physicians Surgeons about a year back. और मैंने उनसे कहा कि with Chat GPT your way of evaluating students दुनिया में बदल जाएगा. अब आप ये उसकी थीसिस और उसका मुकाला और ये लिख कर लाओ वो लिख कर लाओ, nothing will happen. Things are changing tremendously. और दुनिया की समझ में नहीं आ रहा क्या करे. इटली में चैट जीपीटी बैन हो गया, न्यूयॉर्क के स्कूलों में बैन हो गया. अच्छा, ये नॉलेज का जो एनक्रोचमेंट है इसको आप रोक नहीं सकेंगे. तो लिहाजा इस वक्त सो व्हाट शुड बी द ह्यूमन माइंड थिंकिंग अबाउट. आप जो उस्तादों से ज़्यादा है और आप भी उस्ताद बनेंगे कल, मेरी आपसे दरख्वास्त ये है कि एनालिटिकल थिंकिंग आप सिखाएंगे अपने स्टूडेंट्स को. एक्सपोजर जो डेटा ऑफ जो नॉलेज है वो है आपकी मेडिकल नॉलेज, मगर एनालिटिकल थिंकिंग. नॉलेज इज देयर इन द क्लाउड टुडे, नॉलेज इज देयर इन द बुक्स टुडे, इमीडिएटली एक्सेसिबल टू यू एज सून एज यू डू समथिंग. और अभी भी वो ज़माना भी आने वाला है. अभी तो आप टाइप कर कर एक्सेस करते हैं. टाइम इज कमिंग, आई प्रेडिक्ट 10 years when your thoughts will be able to decipher and reach out for knowledge. Your thoughts, आप सोचेंगे और किसी डिस्प्ले पर what you thought and what you were searching for will be available. तो आपको मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ, एक बहुत बड़ा चेंज आ रही है. मैं आपसे एक एरिया बता दूँ जिसके अंदर आई एम वेरी इम्प्रेस्ड एंड आई डिस्कस दिस विद बिल गेट्स व्हेन ही वाज हियर. और वो ये है कि आपको मालूम है ह्यूमन जीनोम का, डॉक्टर्स हैं लिहाजा मैं ये बातें कर सकता हूँ, ये बातें कहीं और कर ही नहीं सकता. ह्यूमन जीनोम का जिक्र करूं सियासी मैदान में तो किसी समझ में नहीं आएगा. तो ह्यूमन जीनोम को तकरीबन 10-12-13 साल लगे एक DNA एनालिसिस फॉर वन ह्यूमन बीइंग. अच्छा, एंड इट टुक बिलियंस ऑफ डॉलर्स फॉर दैट एनालिसिस टू हैपन. टुडे अगर आप जाएं मगरिब में, पाकिस्तान में भी शुरू हो जाएगा, इस वक्त $200 या $100 के अंदर आपका DNA का पूरा पिक्चर निकल सकती है. आप इमेजिन करो, आपका DNA बिलियंस ऑफ बिट्स ऑफ इंफॉर्मेशन है, SGTA का है ना, ऑफ दोज अमाइनो एसिड्स. अच्छा, आप तसव्वुर कीजिए कि दुनिया के सबके DNA का एनालिसिस हो बिलियंस ऑफ वेरिएबल्स के साथ, ये पता चल जाएगा कि आपको किस बीमारी का इम्कान है, किस चीज़ से आप दूर रहें, क्या आपकी सोच है. टू द एक्सटेंट इट हैज स्टार्टेड हैपनिंग इवन टुडे. एंजेलिना जोली had both her breasts removed because her DNA said there is a susceptibility of development of carcinoma in her breast. Only her DNA said. तो आप इमेजिन करें दुनिया किस तरफ जा रही है. एंड यू आर दी, मैं समझता हूँ कि हैंडलर्स ऑफ इंफॉर्मेशन आप ज़्यादा हैं. और लिहाजा इस वजह से उस्तादों को, कॉलेज और इंस्टीट्यूशन को इसमें तब्दीली करनी पड़ेगी. मगर आपको एक और चीज़ मैं कहूँ, एक तो मुझे बड़ी खुशी हुई कि इतनी सारी लड़कियाँ एजुकेशन में यहाँ हायर प्रोफेशन में गई हैं. हाईटेक इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज का पहला कॉन्वोकेशन. सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी का तकरीब से खिताब. हमारे दीन में इल्म हासिल करना फ़र्ज़ करार दिया गया है. ज़िंदगी में आगे बढ़ने और समाजी बहबूद के लिए इल्म हासिल करना नागुज़ीर है. और अभी आपको बताएं कि मादर वतन के दिफा और सलामती के लिए अपनी जानों का नजराना पेश करने वाले शहदा को खराज अकीदत पेश करने के लिए पूरी कौम पुरअज़्म शहदा की लाजवाल कुर्बानियों को सलाम पेश करने और उनके लवाहिकीन से यकजहती के लिए कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद में अज़मत शहदा कन्वेंशन का आज इनेकाद किया जा रहा है. वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ भी तकरीब में शिरकत करेंगे. वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने अपनी ट्वीट में कहा कि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ सानह 9 मई की मज़म्मत जबकि शहदा और गाजियों को खिराज अकीदत पेश करेंगे. और शहदा की बेलोस कुर्बानियों को खिराज अकीदत पेश करने के लिए कल यौम तकरीम शहदा मनाया जाएगा. GHQ में यादगार शहदा पर मरकजी तकरीब होगी. यौम तकरीम शहदा के हवाले से नया प्रोमो भी जारी कर दिया गया है. फजाइया को लोहे के चने चपवाने वाले पाकिस्तान के शेर दिल पायलट विंग कमांडर हसन सिद्दीकी ने यौम तकरीम शहदाए पाकिस्तान के मौके पर अपने पैगाम में कहा है कि पाकिस्तान सिर्फ खित्ता अर्ज नहीं बल्कि एक नज़रिए और अज़्म का नाम है. उन्होंने कहा कि इस नज़रिए की बका के लिए अफवाज पाकिस्तान ने किसी कुर्बानी से दरेख नहीं किया. तकरीम शहदाए पाकिस्तान के हवाले से आपसे बात कर रहा हूँ. पाकिस्तान एक खित्ता अर्ज का नहीं बल्कि एक आइडियोलॉजी, एक अज़्म का नाम है.
اور اس نظریے کی بقا کے لیے پاک افواج اور بالخصوص پاکستان فضائیہ نے ماضی میں بھی کسی بھی طرح کی قربانی دینے سے دریغ نہیں کیا اور انشاءاللہ آنے والے وقتوں میں بھی کوئی کسر نہیں اٹھا رکھیں گے۔ ہم وہ زندہ قوم ہے جنہوں نے نہ صرف اپنے شہیدوں کو اپنے اندر زندہ رکھا ہوا ہے بلکہ ہر لمحے ان کے لہو کا قرض اتارنے کے لیے خود کو تیار کرتے ہیں۔ آخر میں دشمنان پاکستان کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ پاکستانی قوم کا وقار، اس کا عزم اور نظریہ پاکستان ہمارے لیے نان نیگوشیبل ہے۔ پاکستان زندہ باد۔ اپنے شہیدوں کی تقریر۔ اسکواڈرن لیڈر منیر الدین احمد شہید کی بہادری اور دلیری کو خراج عقیدت پیش کرنے اور ان کے عظیم کارناموں کو اجاگر کرنے کی غرض سے پاک فضائیہ کے شعبہ تعلقات عامہ نے 1965 کی جنگ کے ہیرو کی یاد میں ایک خصوصی پرومو جاری کر دیا ہے۔ جنگ کے دوران اسکواڈرن لیڈر منیر شہید نے کئی فضائی مارکوں میں حصہ لیا اور دشمن کے قیمتی اثاثوں کو شدید نقصان پہنچایا۔ 10 ستمبر 1965 کو انہوں نے ہندوستانی علاقے میں اپنی فارمیشن کی قیادت کی اور بھارتی فضائیہ کے ایک نیٹ لڑاکا طیارے کو مار گرایا۔ 11 ستمبر 1965 کے دن انہوں نے ایک گراؤنڈ اٹیک مشن کے دوران بہادری سے لڑتے ہوئے جام شہادت نوش کیا جب ان کا طیارہ دشمن کی طیارہ شکن توپوں کی زد میں آ گیا۔ ان کے انتہائی پیشہ ورانہ مہارت اور بہادری کے اعتراف میں انہیں بعد از شہادت ستارہ جرت کے اعزاز سے نوازا گیا۔ اور پی ٹی آئی رہنما کنول شوذب کا جی ایچ کیو پر دھاوا بولنے میں کردار بے نقاب، خواتین کو کس طرح اکسایا گیا، کنول شوذب کی آڈیو لیک منظر عام پر آ گئی۔ ہیلو جی نیٹ آف ہوا ہے کمرے نا، سارے نیٹ آف ہے۔ میں نے تجھے کہا پھر مجھے شاندے نے عقل دی کہ کوئی بھی نہ فون کا چل رہا ہے نہ کچھ چل رہا ہے، تو اب نا جی ایچ کیو پہنچنا ہے۔ جی ایچ کیو ٹھیک ہے، نکل آئی ہوں کیونکہ میم کنول نکلی ہوئی ہیں تو میں نکل آئی ہوں۔ تو اب میں نے تجھے صرف یہ بتانا تھا فیض آباد وغیرہ میں آدمی جا رہے ہیں، جی ایچ کیو کی طرف میم کنول نے کہا ہے کہ آنا ہے۔ ہیلو جی جی فرخندہ ادھر فرخندہ جی، یہ جو بالکل ادھر آتے ہیں نا آخر میں زیادہ کاغ والی جگہ اتنی بری شیلنگ ہو رہی ہے، پولیس اور لڑکوں کی لڑائی ہو رہی ہے۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ صدر جانے کا کوئی راستہ نہیں، انہوں نے سارے راستے بند کیے۔ میں ایکسپریس وے بھی دیکھ آئی ہوں، یہ بھی دیکھ آئی ہوں، اب مجھے بتاؤ کیا کرنا ہے۔ فیض آباد میں راشد حفیظ ہے، شفیق ہے اور سمابیہ ہے۔ سمابیہ کو دھکے مار مار کے واپس کر رہے ہیں، سمابیہ ہیروئن بنی ہوئی آگے جائے۔ خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کے مقدمات میں مطلوب مزید 142 افراد گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ پولیس حکام کے مطابق مردان ریجن میں 292، سوات ریجن میں 185، ہری پور ریجن میں 19 افراد دہشت گردی کے مقدمات میں گرفتار ہو چکے ہیں۔ کوہاٹ ریجن میں 121 اور بنو ریجن میں بھی 44 افراد کو دہشت گردی کے مقدمات کے تحت گرفتار کیا گیا ہے۔ اور وطن کے محافظ امتحان کی ہر گھڑی میں سرخرو ہوئے۔ پاک فوج کے شہداء کی بے لوث قربانیوں کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے 25 مئی کو یوم تکریم شہداء پاکستان منایا جا رہا ہے۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ ضلع پشین میں قومی مفادات کونسل کے زیر تمام پاک فوج اور سیکیورٹی فورسز سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی گئی۔ شرکاء نے ہاتھوں میں پاکستانی پرچم اٹھا کر پاک فوج اور ایف سی کے حق میں نعرے لگائے۔ اس موقع پر مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کی فوج دنیا کی بہادر فوج ہے، فوجی تنصیبات پر حملوں اور جلانے کی مذمت کرتے ہیں۔ ادھر گلگت بلتستان کے علاقے گانشے میں بھی پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلیاں نکالی گئی۔ ریلی میں مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد اور اسکولوں کے بچوں نے شرکت کی۔ شرکاء نے پاک فوج کے حق میں نعرے لگائے۔ تفصیل بتائیں گے گانشے سے ہمارے نمائندے محمد علی عالم اپنی اس رپورٹ میں۔ ملک کے دیگر حصوں کی طرح گلگت بلتستان کے ضلع گانچے میں بھی پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلیاں نکالی جا رہی ہیں۔ ضلع گانچے کے مختلف علاقوں میں مذہبی اور مختلف تنظیموں کی جانب سے ریلیاں نکالی گئیں، جس میں طلبہ اور اساتذہ شریک تھے۔ ریلی کے شرکاء نے ہاتھوں میں قومی پرچم اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے، جن پر پاک فوج کے حق میں نعرے درج تھے۔ ریلی میں شریک طلبہ نے پاک فوج زندہ باد کے نعرے لگائے۔ پاک فوج جو ہماری تحفظ کا ضامن ہے،
दुश्मन प्रोपेगेंडे कर रहे हैं हमारे मुल्क में, हमारे फ़ौज को कमज़ोर दिखाने के लिए, फ़ौज को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। हम इनको बावर कराना चाहते हैं कि पाक फ़ौज की वजह से इस मुल्क में अमन है। बुनियादी मकसद है वो बच्चों के अंदर शऊर को पैदा करना कि पाक फ़ौज जो है इस मुल्क के लिए, इस वतन के लिए, इस धरती के लिए कितना अहमियत रखती है। अगर पाकिस्तान है इसका मतलब पीछे पाक फ़ौज की वजह से है। पाक फ़ौज हमारे लिए काबिल फ़ख्र है। हम पाक फ़ौज की वजह से ही यहाँ पे पाकिस्तान में आज़ादी का सांस ले रहे हैं। पाक फ़ौज की वजह से ही हम आज़ाद हैं। वही है जो हमेशा हमारी तहफ़्फ़ुज़ के लिए खड़े रहते हैं। रैली के अख्ताम पर मुल्की सलामती और इस्तेहकाम के लिए खुसूसी दुआ की गई। मोहम्मद अली आलम, PTV न्यूज़, गांचे। वतन के मुहाफ़िज़ इम्तिहान की हर घड़ी में सुरखरू हुए। पाक फ़ौज के शहदा की बेलोस कुर्बानियों को खिराज तहसीन पेश करने के लिए 25 मई को यौम तकरीम शहदाए पाकिस्तान मनाया जा रहा है। इस बारे में देखिए ये रिपोर्ट। पाक वतन के रखवाले जब मुहाज़ों पर जागते हैं तो हम मीठी नींद सोते हैं। अमन के क़याम की खातिर दुश्मन का सामना हो या दहशत गर्दों के खिलाफ ऑपरेशन, पाक फ़ौज के जवान हमेशा सुरखरू हुए। वतन की हिफाजत और अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पाक फ़ौज के अफसर और जवान जान देने से भी गुरेज नहीं करते। शहीदों और गाजियों को खिराज तहसीन पेश करने के लिए एक दिन मखसूस किया गया है, जिसे यौम तकरीम शहदा का नाम दिया गया। यौम तकरीम शहदा की मरकजी तकरीब GHQ की यादगार शहदा पर होगी, जबकि पाक फ़िज़ाइया, बहरिया और पुलिस की यादगार शहदा पर तकरीबात होंगी। चारों सूबों आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में भी तकरीबात का इनकाद होगा। वतन अजीज पाकिस्तान के अमन व अमान और दहशत गर्दी के खात्मे के लिए दी जाने वाली कुर्बानियों को कभी भुलाया नहीं जा सकता। इस हवाले से अफवाज पाकिस्तान, रेंजर्स, FC, पुलिस, दीगर कानून नाफिज करने वाले तमाम इदारों के शहदा का किरदार नाकाबिले फरामोश है। यौम तकरीम शहदा पाकिस्तान का मकसद जहाँ एक तरफ शहदा की लाजवाल कुर्बानियों की याद ताज़ा करना है, वहाँ कौम को ये भी पैगाम देना है कि शहदा, उनकी फैमिलीज और यादगारों की तकरीम और हर पाकिस्तानी का फ़ख्र हैं। मुल्क भर में होने वाली तकरीबात में शहदाए पाकिस्तान को ज़बरदस्त खिराज अक़ीदत पेश किया जाएगा। शहदा के इसाले सवाब के लिए कुरान खानी और खुसूसी दुआ भी की जाएगी। और ज़िला शेखुपुरा में भी यौम तकरीम शहदाए पाक फ़ौज मनाने के लिए तैयारियां ज़ोरों शोर से जारी हैं। पाक फ़ौज शहदा की कुर्बानियों को खिराज अक़ीदत पेश करने के लिए DPO जाहिद नवाज मरवत पाक फ़ौज के मुख्तलिफ शहदा के घरों में गए, अहले खाना को फूल पेश किए, कुछ वक्त उनके साथ गुजारा। शेखुपुरा की तहसील मुरीद के और फिरोजवाला में पाक फ़ौज से इज़हार एकजहती के लिए मुख्तलिफ रैलियाँ निकाली गईं। रैलियों में ताजरों, वकला समेत शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शुरका ने प्ले कार्ड्स और बैनर्स उठा रखे थे, जिन पर पाक फ़ौज और शहदाए पाक फ़ौज से मोहब्बत के नारे दर्ज थे। जैसे भी बातें की जा रही हैं, मुख्तलिफ मुतालबात भी आ रहे हैं, कहीं से मुखालफत आ रही है। क्या हुकूमत कोई ऐसा इक़दाम उठाने पर गौर कर रही है, जिस तरह PTI के खुद रहनुमा अपनी लातल्लुकी का इज़हार करते हुए पार्टी को खैरबाद कह रहे हैं, क्या PTI पर पाबंदी आयद करने की कोई सोच मौजूद है हुकूमत में? कि ये 9 मई से बाद से लेके अब तक जो है ना बहुत से शवादात जो है ना मिल रहे हैं, बहुत सी एविडेंस सामने आ रही है कि 9 मई कोई ऐसा कोई बेसाख्ता या स्पॉन्टेनियस बात नहीं थी। ये सारे के सारा एक प्लान के तहत हुआ है और उस प्लान का जो मकसद था वो बड़े घिनौने मकासद थे उनके। जो है जिन लोगों ने कोर कमांडर के घर को अटैक किया और जिन लोगों ने जो है ना वो इसको अटैक किया, GHQ को अटैक किया, गुजरांवाला कंटोनमेंट पे अटैक हुआ, एयर बेस पे मियाँ वाली में अटैक हुआ और बहुत फैसलाबाद में ISI का। तो इसलिए ये जो चीज़ जो थी ना, ये कि किसी सिविल इंस्टीट्यूशन को नहीं अटैक किया गया, किसी सिविलियन इमारत को नहीं अटैक किया गया। पेशावर में रेडियो पाकिस्तान पे अटैक हुआ है। लेकिन ये सारे के सारे बाकी जो थे ये एक कोऑर्डिनेटेड अटैक्स थे और उसकी डिटेल में मैं नहीं जाना चाहता, आप लोग सारा जानते हैं। तो और इसके अलावा उसके बाद जो है बहुत सी एविडेंस जो इकट्ठी हो रही है या इनके लोग ख़ुद बता रहे हैं, आप टेलीविज़न पे सुना भी है आपने
کہ ان کو پہلے بریف کیا گیا وہ تھا، 3-4 مرتبہ بریف کیا گیا تھا کہ جی آپ نے یہ کرنا ہے، اگر میں گرفتار ہوا آپ نے یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے. تو یہ میرا خیال ہے کہ تمام تر جو 1 سال کی اس کی سٹرگل تھی، عمران خان کی جو بالکل اس کا حربہ ناکام ہوا، یہ ایک آخری حربہ تھا اس کا ہماری دفاعی افواج کے خلاف جو ہے، اور اس کے گناہونے جو ہے اس کے عزائم تھے، وہ عزائم جو ہے ہندوستان کے تو ہو سکتے ہیں، وہ کسی پاکستانی کے نہیں ہو سکتے. تو اس بیک گراؤنڈ میں یا اس پس منظر میں ہم لوگ جو ہے ضرور اس بات کا جائزہ لے رہے ہیں اور لیں گے بھی کہ اس پارٹی کے اوپر اس جو کچھ 9 مئی کی ہوا ہے اور جو کچھ پلاننگ اس نے کی ہے ہماری افواج کو نشانہ بنانے کی، اور ان کی جو قابل فخر اور ان کے عظمت کے نشان ہیں، قربانیوں کے نشان جو ہیں، ان کی جو تحقیر کی گئی ہے اور ان کو جس طرح برباد کیا گیا اور ان کو ڈیفیس کیا گیا، یہ اسپونٹینیس قطعی طور پہ نہیں ہے، قطعی طور پہ یہ بے ساختہ نہیں ہوا، قطعی طور پہ یہ ایک پلان کے تحت سب کچھ ہو رہا تھا. اس بیک گراؤنڈ میں امکانات ہیں اور ضرور اس کا فیصلہ کوئی نہیں ہوا، لیکن اس کا جائزہ ضرور لیا جا رہا ہے کہ پارٹی کے اوپر پابندی لگا دی جائے. تو خواجہ صاحب، تحریک انصاف پر پابندی کے حوالے سے کیا وہی جو دہشت گردی کے حوالے سے ماضی میں جو جس طرح مختلف ٹی ٹی پی اور دیگر جماعتوں پہ پابندی لگی ہے، کیا اسی بنیاد پر؟ نہیں، یہ اس سے بہت مختلف ہے. میرا خیال ہے کہ یہ اس کا جو گھناؤنا پن ہے اس کا، اس 9 مئی کے ایکشن والا جو ہے وہ گھناؤنا پن جو ہے وہ بہت زیادہ ان جو ماضی میں 70 کی دہائی میں ہوا یا 80 کی دہائی میں ہوا، وہ تو پیورلی پولیٹیکل موٹیو سے ان لوگوں نے کہیں بھی ہماری دفاعی تنصیبات کو نہیں اٹیک کیا تھا، انہوں نے کہیں ریاست کو چیلنج نہیں کیا تھا. ان کے اس وقت کی گورنمنٹ کے ساتھ اختلافات ضرور تھے، چاہے وہ 70 کی دہائی تھی یا 80 کی دہائی تھی. ان لوگوں نے ریاست کو چیلنج کیا ہے، ریاست کی جو کیا کہتے ہیں بنیاد جو ہے، جو اساس جو ہے، اس کے اوپر حملہ کیا ہے، ریاست کی اساس پہ حملہ کیا ہے اور ان نظریاتی اساس پہ حملہ کیا ہے، ہماری دفاعی جو اساس ہے اس پہ حملہ کیا ہے. کون سا جرم ہے جو 9 مئی کو سرزد نہیں ہوا؟ آپ بتائیں کہ فائرنگ 4 بندے مرے ہیں وہاں پہ اپنا گجرانوالے میں، ISI کا دفتر جو ہے اٹیک ہوا ہے. اس کے بعد سیالکوٹ میں کنٹرول روم میں داخل ہونے کی انہوں نے کوشش کی ہے، وہ دیٹ اٹیک واز ریپلسڈ. اس کے بعد کور کمانڈر کے گھر کو ہماری جو کرنل شیر جو ہے وہ تو ہماری عظمت کا نشان ہے. اس بندے نے ان کی خاندانوں کی جو قربانیاں جو ہیں ان کو زائل کرنے کی کوشش کی گئی ہے. یہ قطعی طور پہ میرے ذہن میں بالکل کلیئرٹی ہے اور سب کے ذہن میں یہ کلیئرٹی ہے کہ یہ ہندوستان تو کر سکتا تھا، پاکستان ہی نہیں کر سکتا. خواجہ صاحب، گزشتہ روز فیاض الحسن چوہان صاحب نے پریس کانفرنس کی، اس میں انہوں نے بڑے انکشافات کیے کہ جو ہے وہ ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بتایا کہ ایک یہودی کمپنی کو بھی ہائر کیا گیا، پھر زوم کے اوپر میٹنگز بھی ہوتی تھیں اور جن میں یہ بات بھی کہی جاتی تھی کہ صرف فوج کے خلاف ہی عمران خان بات سننا پسند کرتے تھے، اس کے علاوہ کوئی بات نہیں ہوتی. دیکھیں، انہوں نے کل بھی کسی کو انٹرویو دیا ہے کہ جی میں بار بار اٹیمپٹ کر رہا ہوں کہ میرے ساتھ جو فوج بات کرے. انہوں نے فوج کو اپنا جو ہے نا ایڈورسری یا اپنا حریف یا اپنا دشمن جو ہے وہ تصور کر لیا ہوا ہے. وہ فوج کی گود میں انہوں نے ساری سیاست ان کی پروان چڑھی اور آج وہ ان کے خلاف بات کرتے ہیں. یہ موسم کش آدمی ہے اور تمام ایویڈنس جو ہے جو میں باتیں کر رہا ہوں، یہ ایویڈنس جو ہے ان کے اپنے جو لوگ چھوڑ رہے ہیں وہ یہ ساری باتیں کر رہے ہیں کہ یہ پلاننگ کے تحت ہوا ہے، یہ اس طرح نہیں ہوا، ایسے نہیں جو ہے تمام، بلکہ سہولت کاری کی گئی ہے ان لوگوں کو وہاں پہنچنے میں. جو خواجہ صاحب، کوئی ایسا چانس ہے اس سارے سینیریو میں بھی کہ کسی لمحے جو مذاکرات کی بات ہوتی ہے، کیا اس سٹیج پر بھی یہ معاملہ کوئی بات چیت کے ساتھ رفع دفع ہو سکتا ہے، یا کوئی عمران خان کو فیس سیونگ یا بیل آؤٹ یا کوئی اس طرح کا معاہدہ؟ آپ مجھے ایک بتائیں کہ اس نے کسی سٹیج کے اوپر ایون کل بھی ایز لیٹ ایز یسٹرڈے
اس نے آرمی چیف یا فوج کے ساتھ بات کرنے کے لیے، آپ جب فوج کو اپنا حریف سمجھیں، جب حکمرانی تھی فوج ڈائریکٹلی حکمرانی تھی، ایوب خان تھا، یا خان تھا، ضیاء تھا، یا جنرل مشرف تھا، تو پھر تو میرا مطلب ہے کہ ایک سیاسی رول تھا، تو اس وقت تو کسی کی اپوزیشن جو ہے وہ بنتی تھی. لیکن یہ اس وقت بھی جو ہے ایکسٹریم سرکمسٹانسز میں بھی جو ہے پی ایم ایل این نے، پیپلز پارٹی نے، خصوصاً پیپلز پارٹی نے، انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں کی جس سے یہ شائبہ بھی ہوتا ہو کہ ہم اپنی افواج کو جو ہے فریق بنا رہے ہیں اپنی جنگ کے اندر. اس نے فریق بنا لی ہے وہ اپنی سیاسی جنگ کے اندر، اپنے اقتدار کی جنگ کے اندر. اچھا خواجہ صاحب، آپ کی 9 مئی کے جو واقعات ہیں ان کے اوپر میاں محمد نواز شریف صاحب کا کیا سٹینڈ ہے؟ ان سے بات ہوتی بھی ہوگی. بڑی کلیئرٹی ہے جی، میری رات بھی ان سے بات ہوئی ہے، بہت کلیئرٹی ہے ان کو، اور انشاءاللہ وہ واپس آتے ہیں تو پبلکلی وہ اپنا سٹینڈ ان واقعات کے اوپر جو ہے. دیکھیں مجھے بتائیں کہ میاں نواز شریف کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے 5-6 سال کے اندر، ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ جو کچھ ہوا یا بی بی کے ساتھ جو کچھ ہوا، کسی نے کبھی کوئی بات سوچی بھی ہے؟ کوئی ایسی ایویڈنس ملتی ہے کہ ہم نے کسی کنٹونمنٹ پہ حملہ کر دیا ہو، یا ہم نے جن لوگوں نے مینیپولیٹ کیا میاں نواز شریف کی جو ہے وہ اقتدار سے محرومی، اس کے بعد جو ہے الیکشن جو مینیپولیٹ ہوا، یہ سارے آپ کو کردار پتہ ہیں، ہر ایک کو کرداروں کا پتہ ہے. لیکن کبھی سوچا بھی ہے؟ کوئی ایویڈنس 75 سال میں آپ کو ملتی ہے کہ 9 مئی والا واقعہ جو ہے اس کی کوئی پہلے کوئی نظر آتی ہو، یا آپ کو کوئی نظر آتا ہو کہ یہ واقعات پہلے بھی ہوئے ہیں؟ خواجہ صاحب کتنا اس میں کیا پارلیمنٹ سے رجوع کریں گے پابندی کے لیے؟ کیونکہ یہ سامنے نظر آ رہا ہے کہ 1-2 جماعتیں یہ اگر یہ بات ہوئی تو پارلیمنٹ سے ڈیفینیٹلی رجوع کیا جائے گا. اگر یہ فیصلہ کیا گیا تو پارلیمنٹ سے ڈیفینیٹلی رجوع کیا جائے گا. ہم پارلیمنٹ کو جو ہے اعتماد میں ڈیفینیٹلی لیں گے، اور یہ پی ڈی ایم کی پارٹیز کا ایک مشترکہ فیصلہ ہوگا جب یہ فیصلہ ہوگا. یہ بتائیں کہ جو یہ واقعات ہوئے 9 مئی کے، انڈیا اور بالخصوص انڈین میڈیا پہ جس طرح ایک جشن کا سما تھا، ایون یہاں تک بھی تبصرے ملے کہ پاکستان میں اب عمران خان کو برسر اقتدار آنا چاہیے کیونکہ وہ پاکستان کے منافی اور انڈین مفادات کے حق میں ہے. تو اس سارا جو سینیریو انٹرنیشنل سینیریو ہے، اور باہر سے جو بھی آوازیں آ رہی ہیں عمران خان کے خلاف زیادتیوں کے حوالے سے، ان آوازوں کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں، ہندوستان نے جو لازمی طور پہ جشن منانا تھا، جو عمران خان نے کیا ہے اس کے اوپر ہندوستان نے جشن منانا تھا. جو ہمارے اگر گھر میں آگ لگتی ہے، یا ہمارے گھر میں جو ہے تفرقہ پھیلتا ہے، یا ہمارے گھر میں جو ہے وہ جو ہمارے ادارے جو ہیں ان کو مزمحل کیا جاتا ہے، ان کو سیبوٹاج کیا جاتا ہے، تو ہندوستان سے زیادہ کسی کو کیا خوشی ہوگی؟ جتنے بھی اقدامات جو ہے عمران نے اٹھائے ہیں اس سے سارے ہندوستان کے طول و عرض میں جو ہے بالکل انہوں نے کہا ہے کہ جس طرح ہمارا انٹرسٹ جو ہے پروٹیکٹ جو ہے عمران خان نے کیا ہے، یا اس کو آگے جو بڑھاوا جو عمران خان نے دیا ہے 75 سال میں کسی نے نہیں دیا. اچھا خواجہ صاحب، خود نہیں کر سکے وہ. سر یہ واقعہ تو ہو گیا، بڑا افسوس تھا کہ جو آپ خود بھی کہہ رہے ہیں کہ پہلی دفعہ ہوا ہے. آپ کیونکہ خود وزیر دفاع بھی ہیں، تو آپ لوگ اس قسم کی پلاننگ کر رہے ہیں کہ آئندہ اس قسم کا واقعہ کبھی نہ ہو جو جس طرح ہوا ہے؟ بالکل جی، یہ ہماری ذمہ داری ہے. بصیرت سیاستدانوں کے، بصیرت ایک سیاسی حکومت کی ہماری ذمہ داری ہے کہ ایک ادارہ جو ہے، جو ان کا ایک ریزولو ہے کہ سیاست سے اتنا ہی تعلق رکھنا چاہتے ہیں جتنا آئین ان کو اجازت دیتا ہے. تو یہ ان کے ریزولو کو سپورٹ کرنا ہمارا فرض ہے کہ وہ کسی طرح جو ہے سیاستدان جو ہے اپنے مذموم مقاصد کے لیے عمران خان جیسے جو ہیں وہ ان کی تحقیر نہ کریں، ان کی توہین نہ کریں، ان کے جو انسٹیٹیوشنل ایک رسپیکٹ ہے، ایک عزت ہے، ایک احترام ہے، ایک تکریم ہے، اس کو جو ہے اٹیک نہ کریں. خواجہ صاحب لاسٹ یہ بتا دیں کہ ان واقعات پر یقیناً پاکستان کی افواج میں بھی ایک
شدید غم و غصہ ہے، رد عمل بھی یقیناً جو ہے وہ اس حوالے سے ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا، لیکن آج بھی جو پاک فوج ہے وہ جمہوریت کے ساتھ کھڑی ہے، آئینی اداروں کے ساتھ کھڑی ہے. تو اس ساری صورتحال میں جو عسکری قیادت کے تحفظات ہیں ان کو کس طرح سیاسی قیادت ایڈریس کر رہی ہے؟ نہیں دیکھیں جی، ان کے تحفظات 9 مئی کے حوالے سے بڑے جائز اور بڑے، میں سمجھتا ہوں کہ بہت ایسے تحفظات ہیں کہ اس سچویشن سے نپٹنا جو ہے یہ ایک نئی سچویشن ہے جو 9 مئی کو جو کریٹ ہوئی ہے. اس میں جو عسکری قیادت کے جو ریزالو ہے، سیاسی حکومت جو ہے میاں نواز شریف کی قیادت میں جو تمام کولیشن پارٹنرز جو ہیں وہ ہر وہ قدم اٹھائیں گے جس سے ہماری افواج کا جو آئندہ آنے والے دنوں میں کوئی اپنی سیاست کا جو ہے وہ نشانہ نہ بنا سکے، اور ان کا رسپیکٹ اور ان کی جو احترام ہے وہ اس کے اوپر بالکل کوئی قسم کا حرف نہ آئے. 25 کو جو ہے وہ شہداء کی تکریم کا دن بھی منایا جا رہا ہے. یہ ساری دنیا میں ہی روایت ایسی، صرف پاکستان میں نہیں ہے کہ لوگ اپنے شہداء کی عزت کرتے ہیں، چاہے وہ ان کو صدیاں گزر گئی ہیں ان کو اپنی جانیں قربان کیے ہوئے، آج بھی ان کو یاد کیا جاتا ہے. دنیا کے ممالک میں جو لوگ ان کے محسن ہیں ان کو یاد کیا جاتا ہے، شہداء کو یاد کیا جاتا ہے، ان کے خاندانوں کی یہ تکریم کی جاتی ہے، اسٹیٹ ان کے خاندانوں کو سپورٹ کرتی ہے. تو یہ پاکستان میں یہ کون آ گیا ہے، یہ عمران خان نامی شخص جو ہے جو ان تمام انسٹیٹیوشن کو، اور اس نے آج تک جو ہے جس کو صاف الفاظ میں آج تک جو ہے، آج کتنے دن ہو گئے ہیں، تقریباً 13-14 دن ہو گئے ہیں، کنڈمنیشن نہیں کی، مذمت نہیں کی ان واقعات کی. کہتا ہے کہ میں تو اندر تھا، مجھے پتہ نہیں، ٹیلی فون اس کے پاس تھا. آپ نے بھی دیکھا ہے، ساری دنیا نے دیکھا ہے، رابطے اس کے سارے تھے. وہ اعظم کے ساتھ جو ہے وہ جمشید چیمہ صاحب جو ہے، کیا مسئلہ جمشید چیمہ صاحبہ جو ہے ان کو انسٹرکشن دے سکتا تھا، اس کو نہیں پتہ نہ. اس نے بلکہ بار بار یہ کہا ہے کہ یہ ری ایکشن جو ہے وہ ہونا تھا، اور پھر کہا ہے کہ میں دوبارہ گرفتار ہوا تو پھر یہی رد عمل ہوگا. اتنا معصوم بننے کی کوشش جو ہے کی کرتا ہے، سمجھتا ہے کہ لوگ جو ہے وہ دنیا بیوقوف ہے اور وہ بہت بڑا عقل مند ہے. تو یہ جو پی ٹی آئی سے لوگ جا رہے ہیں اس پہ حکومت کا کتنا دباؤ ہے؟ دیکھیں جی، میں آپ کو صحیح بات بتاؤں، یہ اس کے اقدامات جو ہے نا 9 اپریل کو ہوا تھا ووٹ آف نو کانفیڈنس جو ہے، 9 اپریل کے بعد جتنے اقدامات جو ہیں بیک فائر کیے، فیل ہوئے. آپ بتائیں مجھے ایک جو اس کا اٹیمپٹ، اسمبلی استعفے دیے، اس کے بعد کہا گیا جی کہ استعفے جو ہے ہمارے منظور کیے جائیں، لیٹر لکھے گئے، کورٹ میں گئے، اس کے بعد اسمبلیاں 2 توڑیں، اس کے بعد کہا جی کہ یہ اسمبلیاں بحال ہونی چاہیے، اور الیکشن یہ بھی مذاکرات میں چیزیں ہیں. جتنے بھی اقدامات اٹھائے ہیں اس نے 9 اپریل کے بعد، وہ ایک بندہ ذہنی توازن اپنا کھو چکا ہوا ہے. وہ اس کو اپنے اقدامات سے نقصان پہنچ رہا ہے. ہم نے کوئی اس کو نقصان نہیں پہنچا سکے. اس کی جو اس بوجھ تلے جو اس کے فیصلے جو غلط ثابت ہوئے ہیں، اس بوجھ تلے جو ہے اس کی پارٹی جو ہے نا وہ امپلوڈ کر رہی ہے. اس کی پارٹی سہار نہیں سکتی اس کے فیصلوں کا نتائج جو ہے. اچھا خواجہ صاحب، اگر تحریک انصاف پہ پابندی لگ جاتی ہے تو آپ کیا یہ نہیں سمجھتے کہ ایک مثال قائم ہو جائے گی اور مستقبل کی جو ملکی سیاست ہے اس پر بھی بڑے گہرے اثرات مرتب ہوں گے؟ آپ کی بات درست ہے، میں اس سے اختلاف نہیں کروں گا، لیکن آپ دیکھیں میں پھر وہی بات کروں گا جو پہلے سوال پوچھا گیا ہے کہ جو پہلے پابندیاں لگیں ان کے وہ نتائج اس لیے خاطر خواہ نہ نکلے کہ وہ جن وجہ سے پابندیاں لگی تھیں وہ وجہ جو تھیں وہ میں سمجھتا ہوں جائز یا وجہ جو تھیں وہ لیجٹمیٹ نہیں تھیں. ان وجوہات کے پیچھے سیاسی موٹیو تھے. اب یہ اس بندے کی اپنی پارٹی جو ہے امپلوڈ کر رہی ہے، ایک ہوتا ہے نا کہ ایکسپلوڈ کرے چیز، یہ امپلوڈ کر رہی ہے اندر کی طرف جو ہے اس کی پارٹی جو ہے نا وہ توڑ پھوڑ کا شکار ہو رہی ہے. اب دیکھیں مجھے دیکھ کے ایک سیاسی ورکر کی حیثیت سے افسوس بھی ہوتا ہے کہ کس طرح یہ برملا جو ہے یہ لوگ جو ہے نا وہ اٹیک کر رہے ہیں، اور پچھلے 4-5 سال میں جو ہے وہ کس طرح اس کا دم بھرتے تھے. افسوس ہوتا ہے ان لوگوں کے اوپر جو ہے ایسے لوگ اب سامنے آ رہے ہیں
ہمارے اسپیکر صاحب جو ہیں جو تھے اسد کیسر صاحب، میرا خیال ہے انہوں نے بھی کوئی پریس کانفرنس کی ہے، اسد کیسر صاحب نے کی ہے، کچھ سائفر کے متعلق جو ہے انہوں نے کوئی کہا ہے، انہوں نے بھی اسد کیسر صاحب نے کہا ہے کہ یہ ہم نے بنایا تھا سائفر، اور یہ بنایا تھا، وہ تو بنایا تھا۔ حیران ہوتا ہوں میں اس کنکلوژن پہ پہنچتا ہوں کہ یہ لوگ سیاسی ورکر نہیں تھے، یہ 5 سال جو اقتدار میں رہے ہیں، 4 سال۔ آخر میں ایک آخری سوال کرنا چاہتا ہوں آپ سے کہ آپ کیا سمجھتے ہیں جو ہماری فوجی تنصیبات پہ حملہ ہے، اس کے پیچھے کا یہ مقصد تو نہیں تھا کہ اس جو پی ڈی ایم کی حکومت ایسے ہی گرا دیا جائے اور مارشل لا دیا، ایسی وجہ؟ یہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن اول مقصد دیکھا، ہماری حکومت جو ہے سیاستدانوں کی حکومتیں آتی ہیں جاتی رہتی ہیں۔ میں نے اپنے پولیٹیکل کیریئر میں زیادہ عرصہ اپوزیشن گزارا ہے، مجھے اس کا کوئی جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کوئی غم نہیں ہے، کوئی غصہ نہیں ہے۔ میں نے جنرل مشرف کی بھی اپوزیشن میں گزارا، اس کے بعد پیپلز پارٹی کی حکومت تھی، اس وقت بھی اپوزیشن میں وقت گزارا، پھر یہ پی ٹی آئی کا وقت بھی گزارا ہے۔ تو سیاستدانوں کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ حکومتیں آنی جانی ہوں، لیکن ماشاءاللہ میرا نہیں خیال کہ کسی بھی وقت ان کی ہو سکتا ہے کیلکولیشن ہو کہ یہ ماشاءاللہ لگ جائے گا، لیکن میں قطعی طور پہ اس بات کی نفی کرتا ہوں کہ کوئی ایسی بات نہ پہلے تھی نہ تھی۔ انہوں نے ایک جوا کھیلا ہے، داؤ ہار گئے ہیں، اب مختلف ہیلے بہانوں سے چاہتے ہیں کہ ان کو کوئی پھر بلا لے اور ان کے ساتھ کوئی بات چیت کرے۔ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کیا عمران خان کی مدد کو آ سکتی ہے؟ کیا ایسا ہی کوئی جلا وطنی ٹائپ کوئی معاہدہ یا کوئی اس طرح کے معاملات ہو سکتے ہیں؟ کیونکہ یہ بھی باتیں ہو رہی ہیں کہ عالمی جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کا شدید دباؤ بڑھتا جا رہا ہے۔ کوئی دباؤ نہیں ہے، ہم پہ ہمارے اپنے معاملات ہیں، ہم نے اپنے مفادات کا خود تحفظ کرنا ہے۔ پچھلے دنوں میں ایک خبر چلی تھی کہ یہ کوئی اسٹاک بروکر ہیں، وہ آئے تھے اور انہوں نے سجیشن دی ہے بعض کوارٹرز کو کہ یہ باہر چلا جاتا ہے اور معاملات جو ہیں وہ اس طرح طے کر لیے جائیں۔ تھینک یو سر۔ وزیر دفاع خواجہ محمد آصف میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان اپنا ذہنی توازن کھو چکا ہے، عمران خان کے اپنے فیصلوں نے اس کی پارٹی کو نقصان پہنچایا۔ 9 مئی کے واقعات پوری منصوبہ بندی کے ساتھ انجام دیے گئے۔ اور اب آپ جان سکیں گے موسم کی صورتحال۔ السلام علیکم، خبرنامے میں ویدر اپڈیٹ کے ساتھ میں ہوں عبد القدیر۔ ناظرین، محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہے گا، تاہم خیبر پختونخوا، مشرقی بلوچستان، بالائی سندھ، پنجاب، کشمیر اور گلگت بلتستان میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش اور چند مقامات پر ژالہ باری کا بھی امکان ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران پنجاب، خیبر پختونخوا، کشمیر، شمالی بلوچستان، گلگت بلتستان اور بالائی سندھ میں آندھی، تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہوئی، اور گلگت بلتستان کے مختلف علاقوں میں بارشوں کا سلسلہ وقفے سے جاری ہے۔ اسکردو کے مضافات سمیت بالائی علاقوں کے پہاڑوں پر برف باری اور تیز بارش کے باعث علاقے میں موسم کی خنکی میں اضافہ ہوا ہے۔ تیز بارش کے باعث ندی نالوں اور بالائی علاقوں میں مٹی کے تودے گرنے کا بھی خطرہ ہے۔ خراب موسم کے باعث آج بھی اسلام آباد اور اسکردو کے درمیان پروازیں منسوخ ہوئیں۔ بلتستان کے ضلع شگر میں گزشتہ رات بارش کا سلسلہ جاری ہے، جس کے باعث موسم سرد ہو گیا اور لینڈ سلائیڈنگ کا خطرہ بڑھ چکا ہے۔ ادھر ضلع گانجے میں رات سے بارش اور پہاڑوں پر برف باری کا سلسلہ جاری ہے۔ علاقے میں مسلسل بارش سے موسم کافی حد تک سرد ہو چکا ہے۔ بارش سے ممکنہ لینڈ سلائیڈنگ سے بچنے کے لیے ضلعی انتظامیہ اور ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے عوام کو غیر ضروری سفر کرنے سے اجتناب کی ہدایت کی ہے۔ اور اب بات کریں گے گزشتہ روز ریکارڈ کیے گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی۔ تو سب سے پہلے ہم بات کریں گے تربت کی، جہاں پہ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 45 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں 44، شہید بے نظیر آباد
गुजरावाला और दादू में 43 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया।